بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, ہو دنیا و آخر کی تمام خوشیاں نصیب فرمائے. آج کا ولاگ کرتے ہیں شروع. تقریباً مجھے ایک ہفتہ ہو چکا ہے ادھر آئے ہوئے. پچھلی جمعرات آیا تھا, آج جمعہ کا دن ہے تو کافی دنوں کو ولاگ نہیں بنایا. میں نے کہا آج ولاگ شروع کرتے ہیں. آج میرا موڈ تھا تو ابھی کپڑے پریس کیے ہیں. سب سے پہلے تو ناشتہ کیا ہے, پھر کپڑے پریس کیے ہیں. تو ابھی موبائل چارجنگ پہ لگا ہوا تھا اوپر, کیوں صبح سے بیٹری اس کی لو تھی, وہ اٹھانے کے لیے آیا تھا. یہ ماموں جی کے بکرے ہیں, یہ اس کا کام چیک کرو, چارے میں پیشاب کر رہا ہے. یہ ماموں جی نے لیے ہیں, دیکھیں کیا کرتے ہیں ان کا. یہ تو نہیں پڑھتی دعا, آپ بھی پڑھو. پتہ نہیں کیا ہوا اس کے, مجون کھا کے آ گئی. پڑھو پڑھو. بس بس ہوگی ابھی, اور نہیں اور کون سی پڑھنی ہے اب بتا دے. ادھر تو بتا, پہلے مجھے بتا کون سی پڑھنی. سنا کلمہ اونچی آواز میں, اونچی آواز میں, ادھر آواز ہی نہیں گئی. اونچی آواز میں لا الہ الا اللہ وہ تو وعدہ دوسرے میں آتا ہے, نہیں سنا رہا. وعدہ بزرگی آگے تم اپنا پڑھو, پڑھتے جاؤ بس. چوتھا کلمہ توحید, توحید میں
پہلے کافی ٹائم بچوں میں لگے رہے ہیں تو ان کے کلمے وغیرہ بھی سنتے رہے ہیں. تو ابھی جمعہ کا ٹائم ہو رہا ہے, تقریباً گھنٹہ آدھا گھنٹہ رہتا ہے, تو بس ابھی تیاری کرتے ہیں. تھوڑے پریس کر کے میں رکھ کے گیا تھا اوپر ہی. تیاری ہماری ہو چکی ہے تو ٹائم بھی صرف 15 منٹ باقی رہتے ہیں جمعے کو, تو ابھی جلدی جلدی سے چلتے ہیں, جمعہ پڑھتے ہیں, پھر اس کے بعد کھانا بھی تیار ہے. تو بس جمعے کی لیٹ ہے, جمعہ پڑھنے کے فوری بعد ہم کھانا کھائیں گے, پھر اس کے بعد تھوڑا سا آرام کریں گے, کیوں صبح سے تھوڑا سا ہی آرام کیا ہم نے, بس ویسے بچوں میں کھیلتے رہے ہیں, تو کچھ کپڑے وغیرہ پریس کیے ہیں, کچھ اپنا اور پنگوں میں لگے رہے ہیں یا موبائل میں لگے رہے ہیں. تو بس ابھی جمعہ پڑھ کے اس کے بعد فارغ ہیں, پھر تھوڑا سا آرام کریں گے, تو ابھی چلتے ہیں جمعے کی طرف. یہ جی ہمارا کھانا ہے, پالک گوشت پکا ہوا ہے, تھوڑے سے آلو ڈالے ہوئے ہیں, اور یہ ہماری روٹی ہے,